बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम मोहम्मद ज़शान बशीर है। मैं आपको अपने डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म पर खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन इकराम, पुरअसरारियत बढ़ती चली जा रही है। इमरान खान को एक बार फिर से कैद तन्हाई में डाल दिया गया है। उनसे मुलाकातों पर पाबंदी आयद कर दी गई है। उनके वकला को उनसे नहीं मिलने दिया जा रहा। फैमिली तो बहुत दूर की बात है। अदालत के हुक्म के बावजूद इमरान खान से मुलाकात नहीं करवाई गई। फैसल चौधरी ने इस हवाले से मीडिया से भी बात की है, वो भी मैं अभी आपके सामने रखता हूँ। लेकिन ये ख़त लिखने का मामला है, ये इमरान खान के ट्विटर अकाउंट के मुसलसल इस्तेमाल का मामला है, या जो गुज़श्ता रोज़ से हु आर यू का ट्रेंड चल रहा है उसका मामला है। पता नहीं किस वजह से ये पाबंदी जो है वो आयद की गई है, लेकिन बहरहाल मुलाकातें इमरान खान से नहीं करवाई जा रही हैं। इस हवाले से कुछ बात करेंगे। और इसके अलावा जी मौलाना फजलुर रहमान ने जो ग्रैंड अपोजिशन अलायंस को ज्वाइन करना है उसके इम्कानात खासे रोशन हो गए हैं। गुज़श्ता रोज़ भी मैंने इस हवाले से अपनी वीडियो में बात की थी। अब मौलाना फजलुर रहमान की जानिब से 3 शराइत सामने आ गई हैं। उन 3 शराइत पर अमल दरामद के बाद ही उन्होंने कहा है कि वो ग्रैंड अपोजिशन अलायंस में जो है वो शामिल होंगे, जबकि इमरान खान की जानिब से सिर्फ एक शर्त रखी गई है और उन्होंने कहा है कि जी ये शर्त अगर मान लें तो हम साथ मिलकर चल सकते हैं। इस हवाले से बहुत अहम डिटेल्स हैं, वो आप लोगों के साथ शेयर करनी है। लेकिन उससे पहले मैं कुछ बात करना चाहूँगा बनी गाला में जो आग लगी थी। देखें, जब वो आग लगी ना बनी गाला में, तो ये कहा जा रहा था कि जी इमरान खान की रिहाइश का बनी गाला, शायद वहां पर आग लग गई है और उसको नुकसान भी हो सकता है। लेकिन उसके बाद फिर मैंने कुछ ज़राए से मालूम किया तो पता ये चला कि जो खुश्क घास थी, जो घास फूस थी वहां पर, खुश्क पौधे थे, उन्हें आग लगी थी और लगी थी, आग लगाई नहीं गई थी। हालांकि इस हवाले से बहुत सी बातें की जाती रही हैं। कुछ लोगों ने इस हवाले से खदशात का इजहार भी किया कि गालिबन आग लगा दी गई है वहां पर, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। हाँ, ये जरूर हुआ कि जो इंतजामिया थी, ज़िले इंतजामिया थी, उसकी जानिब से कुछ इकदामात नहीं किए गए ये आग बुझाने के लिए। और इमरान खान के घर का जो मुलाजिम थे, जो अमला था, जो वहाँ के लोग थे, उन्होंने अपनी मदद आपके तहत इस आग को बुझाने की कोशिश की है। ये मनाजिर भी जो है वो आप देख सकते हैं। ये जब आग लगी थी वहां पर तो इसको किस तरह से बुझाने की कोशिश की जा रही। तो ये बहरहाल क्लियर हो गया कि इमरान खान की रिहाइश का महफूज है और ये सिर्फ जंगल में उस घास फूस को जो है वो आग लगी थी। अच्छा जी, अब आ जाते हैं इमरान खान से जो मुलाकातों पर पाबंदी आयद की गई है, उसकी वजह क्या है। देखें, तोशाखाना 2 केस की समाअत थी, वो भी अचानक से मुलतवी कर दी गई और किस तरह से मुलतवी की गई ये भी एक बड़ा पुरअसरार सा मामला था कि अदालती अमले की जानिब से फ़ोन करके वकला को ये बताया गया कि तोशाखाना 2 केस की समाअत जो कि आज मुकर्रर थी उसको मुलतवी कर दिया गया है 27 फरवरी तक। और उसके बाद फिर जब वकला वहां पर पहुंचे हैं तो उन्हें अंदर भी नहीं जाने दिया गया। फिर वकला जो है वो अदालत गए हैं और अदालत से हुक्मनामा लिया है कि इमरान खान से मुलाकात करनी है, लेकिन उस हुक्मनामे के बावजूद इमरान खान से मुलाकात नहीं करवाई गई जेल हुकाम की जानिब से। अब पता नहीं किसकी तरफ से ये ऑर्डर्स थे कि इमरान खान से मुलाकात नहीं करवाई जानी, लेकिन इस बारे में जो है वो पुरअसरारियत बढ़ती चली जा रही है कि इमरान खान को एक बार फिर से कैद तन्हाई में डाल दिया गया है, ये डालने की कोशिश की जा रही है। फैसल चौधरी एडवोकेट ने मीडिया से गुफ्तगू की और उन्होंने जो है वो बहुत सख्त बातें वहां पर की हैं। उन्होंने कहा कि जी तोशाखाना 2 केस की समाअत आज मुकर्रर थी, जो बगैर किसी वजह के 27 फरवरी तक मुलतवी कर दी गई है। आप देख लें, तकरीबन 2 हफ्ते ये बनते हैं, 2 हफ्तों के लिए समाअत मुलतवी की गई है और फोन करके इत्तला दी गई ये वकला को। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने हमें हिदायत की कि मुलाकात के लिए अदालत से रुजू किया जाए। 3 अक्टूबर 2024 को भी इमरान खान को 3 हफ्तों के लिए कैद तन्हाई में रखा गया था। उनके सेल की बिजली भी काट दी गई थी। 24 घंटों के लिए उन्हें एक ही कमरे में बंद रखा गया था। ये फैसल चौधरी बता रहे हैं। उन्होंने कहा कि जिस तरह से लंबी तारीखें दी जा रही हैं, हम इमरान खान को जेल हुक्काम के रहमो करम पर नहीं छोड़ सकते। कहते हैं कि आज अदालती हुक्म के बावजूद इमरान खान तक रसाई नहीं दी गई। ऐसा लग रहा है जैसे जेल हुक्काम किसी अनजाने खौफ में मुब्तला है। मैंने कहा ना कि ये पता नहीं कहां से ऑर्डर्स आए हैं, जिसके बाद इमरान खान को जो है वो मुलाकातों पर पाबंदी आयद कर दी गई है और उन्हें एक बार फिर से कैद तन्हाई में डाला जा रहा है। अच्छा जी, फिर फैसल चौधरी एडवोकेट कहते हैं कि इमरान खान की जिंदगी के बारे में हम शकूक व शुबहात का शिकार हैं। हमें नहीं मालूम कि खान साहब को किन हालात में रखा गया है। आपको याद होगा कि जब पहले भी इमरान खान पर इस तरह से पाबंदी आयद की गई थी और उनके सेल की बिजली काट दी गई थी, इस बारे में बहुत सी जो है वो फिर शकूक व शुबहात पैदा हुए थे। बहुत सी कयास आराइयां की जा रही थी कि पता नहीं इमरान खान की तबीयत ठीक नहीं है, उनकी जो है वो हालत खराब हो गई है, जिसको छुपाया जा रहा है ताकि कारकुन जो है वो मुश्तिल ना हो जाए। और अब फिर वैसी ही सिचुएशन डेवलप हो रही है। एक बार फिर से शकूक व शुबहात जन्म ले रहे हैं इमरान खान के हवाले से, और ये फैसल चौधरी एडवोकेट बता रहे हैं।
انہوں نے کہا کہ کافی سوالات ہیں جن کے ہمیں جواب چاہیے، ہمیں جیل حکام کی پریس ریلیز سے اطمینان نہیں ہوگا، وکلاء یا خان صاحب کی فیملی کو ملاقات کی اجازت دی جائے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے خطوط کے اب یہ خطوط والا معاملہ انہوں نے یہاں پر جوڑا، فیصل چودھری ایڈوکیٹ نے، کہتے ہیں کہ عمران خان نے خطوط کے ذریعے جو حقائق سامنے رکھے ان پر غور کرنا ہوگا۔ جب اقلیت کو اکثریت پر ترجیح دی جائے تو معاشی اور سیاسی جمود نہیں ٹوٹے گا۔ کہتے ہیں پولیس اور ایف آئی اے کو پی ٹی آئی کے خلاف انتقامی کارروائیوں کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ 26ویں ترمیم کے بعد عدلیہ کی جو صورتحال ہے، عدالتیں عوام کا تحفظ نہیں کر سکتی تو یہ نظام بیکار ہے۔ یہ فیصل چودھری ایڈوکیٹ نے میڈیا سے بات کی۔ اڈیالہ جیل جب وہ ملاقات کے لیے گئے ہیں، انہیں ملاقات کی اجازت نہیں دی گئی۔ یہ 4 وکلاء تھے جنہوں نے بعد میں پھر جو ہے وہ عدالت سے رجوع کیا اور وہاں سے حکم نامہ لیا کہ عمران خان سے ملاقات ہم نے کرنی ہے، لیکن اس حکم نامے کے باوجود جیل حکام کی جانب سے اجازت نہیں ملی۔ اور اس کے بعد پھر پی ٹی آئی کی جو اعلیٰ قیادت ہے انہوں نے بھی پریس کانفرنس میں اس چیز کا اظہار کیا۔ شبلی فراز تھے، انہوں نے بات کی، عمر ایوب تھے، انہوں نے بات کی، انہوں نے بھی یہ کہا کہ عمران خان سے ملاقات کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے، انہیں ایک بار پھر سے قید تنہائی میں رکھنے کے حوالے سے اطلاعات آ رہی ہیں، تو اس پر انہوں نے اپنا احتجاج بھی ریکارڈ کروایا اور انہوں نے کہا کہ اس وقت عدلیہ کو سٹینڈ لینا ہوگا، عدلیہ کو آزادانہ طور پر پرفارم کرنا ہوگا۔ لیکن عدلیہ کیسے پرفارم کرے گی؟ وہ تو 26ویں آئینی ترمیم کے تابع ہے، اور 26ویں آئینی ترمیم کے تحت جو اختیارات ایگزیکٹوز کو دے دیے گئے ہیں وہ عدلیہ سے کہیں زیادہ ہیں، اور عدلیہ کو مکمل طور پر کنٹرول کیا جا رہا ہے۔ تو یہ بہرحال شبلی فراز اور عمر ایوب کی جانب سے کہا گیا۔ فیصل چودھری ایڈوکیٹ نے بھی اس حوالے سے تشویش کا اظہار کیا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ آنے والے 1-2 دن اس حوالے سے کیا پیش رفت ہوتی ہے۔ دوسری جانب جی اپوزیشن کی بات کر لیتے ہیں، تو اپوزیشن اس وقت پوری طرح سے ایکشن میں ہے۔ اپوزیشن کی جتنی بھی جماعتیں ہیں، جو ایک گرینڈ اپوزیشن الائنس ہے، اس کی تشکیل کے لیے ایک نیشنل ایجنڈا تشکیل دیا جا رہا ہے، اسٹیئرنگ کمیٹی اس حوالے سے قائم کی گئی ہے، اور تمام اپوزیشن جماعتوں کو ایک پلیٹ فارم پر لانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور مولانا فضل الرحمان کو خصوصی طور پر اس گرینڈ اپوزیشن الائنس میں شامل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس کے لیے کافی حد تک اب راہ ہموار ہو چکی ہے۔ مولانا کی جماعت کے اس اپوزیشن الائنس میں شامل ہونے کے جو امکانات ہیں وہ بے حد روشن ہو چکے ہیں۔ مولانا نے صرف 3 شرائط رکھی ہیں، انہوں نے کہا کہ یہ 3 شرائط ہیں میری، اس کے بعد میں اپوزیشن الائنس میں شامل ہو جاؤں گا۔ اس کے جواب میں عمران خان نے صرف ایک چیز مانگی ہے، انہوں نے ایک شرط رکھی ہے۔ اچھا، اب جو مولانا فضل الرحمان نے 3 شرائط رکھی ہیں، ان میں ان کی جو پہلی شرط ہے، انہوں نے کہا کہ جی اپوزیشن کا جو بھی اتحاد بنے گا، جیسا بھی اتحاد بنے گا، اس کی سربراہی میں خود، یعنی کہ مولانا فضل الرحمان خود کریں گے۔ وہ چاہ رہے ہیں کہ جس طرح سے پی ٹی ایم 1 بنی تھی اور اس کو انہوں نے اس کی سربراہی کی تھی، اسی طرح سے یہ جو اپوزیشن الائنس بنے گا اس کی سربراہی بھی وہ خود کریں گے۔ یہ ان کی پہلی شرط ہے جو کہ انہوں نے رکھی ہے۔ دوسری شرط ان کی جانب سے سامنے آئی کہ جناب کے پی حکومت سے جو ہے انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ ان کے ایم پی ایس کو ترقیاتی فنڈ جاری کیے جائیں۔ ظاہری بات ہے، جو صوبے کی سیاست ہے وہ الگ سے چل رہی ہے، مولانا کی جماعت کے لوگ بھی ہیں، وہ انہوں نے بھی اپنی سیاست کرنی ہے، اپنے اپنے حلقوں میں انہوں نے ترقیاتی فنڈز انہیں چاہیے کام کروانے کے لیے، تاکہ وہ اگلے الیکشنز میں جو ہے وہ ووٹ حاصل کر سکے۔ تو مولانا نے یہ مطالبہ کیا کہ کے پی حکومت ہمارے ایم پی ایس کو ترقیاتی فنڈز جو ہے وہ جاری کرے، یہ ان کی دوسری شرط ہے۔ اس کے بعد تیسری شرط ان کی جانب سے جو سامنے آئی وہ یہ کہ اگر یہ تحریک کامیاب ہو جاتی ہے اپوزیشن کے گرینڈ الائنس کی، اور معاملہ جو ہے وہ نئے انتخابات کی طرف چلا جاتا ہے، تو ان انتخابات میں تحریک انصاف کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوگی، جے یو آئی کی اور یہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے اس کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوگی، یہ انہوں نے تیسری شرط جو ہے وہ عائد کر دی ہے۔ تو یہ 3 شرائط مولانا کی سامنے آئی ہیں، انہوں نے کہا کہ جی ان پر عمل درآمد کروا دیں تو اس کے بعد پھر ہم اس اپوزیشن الائنس کا حصہ بن جائیں گے۔ اچھا، عمران خان کو جو ہے اس پر کوئی اعتراض نہیں ہے، انہوں نے پازیٹیو اس پر رسپانس دیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ جی ٹھیک ہے، ہمیں آپ کی یہ شرائط منظور ہیں، لیکن بدلے میں انہوں نے صرف ایک چیز مانگی ہے عمران خان نے، اور وہ کیا چیز مانگی ہے؟ انہوں نے کہا کہ جب ہماری یہ تحریک نقطۂ عروج پر ہوگی، جب یہ جو ہے وہ فل جوبن پر ہوگی، تو پھر مولانا فضل الرحمان ہمیں یہ یقین دہانی کروائیں کہ وہ اس وقت کسی کے ساتھ بارگین نہیں کریں گے، وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یا موجودہ حکومت کے ساتھ، طاقتور حلقوں کے ساتھ، کسی کے ساتھ وہ بارگین نہیں کریں گے، وہ اس تحریک کے نتیجے میں جو پریشر بنے گا اس کو اپنے لیے استعمال نہیں کریں گے۔ یہ عمران خان کی جانب سے ایک یقین دہانی مولانا سے مانگی گئی ہے کہ کہیں دھوکہ نہ دے دیں مولانا فضل الرحمان یا ان کی جماعت، جب یہ نقطۂ عروج پر یہ تحریک آئے اور پریشر بلٹ ہو جائے تو اس وقت مولانا کہیں چھوڑ کر نہ چلے جائیں، کوئی بارگیننگ نہ کر لیں کسی کے ساتھ۔ تو یہ عمران خان نے جو ہے وہ کہا ہے
تو اس کے بعد اب لگ یوں رہا ہے کہ مولانا جو ہے وہ باقاعدہ طور پر اس اپوزیشن کے گرینڈ الائنس میں شامل ہونے کے لیے جا رہے ہیں، اور ڈیفینیٹلی جب پی ٹی آئی اور مولانا کی جماعت ایک پلیٹ فارم پر ہوگی، بھول جائیں کچھ دیر کے لیے اس چیز کو کہ جو اختلافات ہیں، جو نظریاتی اختلافات ہیں، انہیں بالائے طاق رکھتے ہوئے ایک جو ہے وہ بڑے مقصد کے لیے یہ جماعتیں ایک ہو جاتی ہیں تو ڈیفینیٹلی ایک پریشر بلٹ ہوگا اس حکومت پر۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ مولانا کا سیاسی اثر و رسوخ اور سیاسی جو پلڑا ہے وہ ہمیشہ سے بھاری رہتا ہے، تو اگر پی ٹی آئی اور مولانا ایک ہی جگہ پر آ جاتے ہیں، ایک ہی پلیٹ فارم پر آ جاتے ہیں، تو یہ موجودہ حکومت کے لیے انتہائی مشکل ہوگا اور ان کے لیے سروائیو کرنا جو ہے وہ مشکل ہو جائے گا۔ تو اس حوالے سے دیکھتے ہیں جی آنے والے دنوں میں کیا اہم ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں۔ آج کے ولاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔